علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ ہے جی, کھجوروں کا, جو مدینہ میں ہے, جو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خود ہاتھوں سے الحمدللہ یہ اس کے گٹھلیاں بیج لگائے تھے, کھجوروں کی گٹھلیاں لگائی تھیں, کیونکہ جو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مالک تھا, غلام تھے وہ, تو وہ اس کی یہ شرط تھی کہ جی مجھے یہ باغ تیار کر کے دے تو میں ان کو آزاد کر دوں گا, کیونکہ حضرت سلمان فارسی جو ہے وہ بہت زیادہ بوڑھے تھے, اتنا بڑا باغ وہ خود تیار نہیں کر سکتے تھے, تو اللہ کے رسول اور صحابہ کرام نے ان کی مدد کی اور ان کو جو ہے ان کے ساتھ گٹھلیاں لگانے لگ گئے, اور حضرت سلمان فارسی صرف پانی دیتے جا رہے تھے, کیونکہ 300 کے قریب درخت جو ہیں وہ انہیں لگائے, تو شام کو صحابہ کرام جو ہے وہ اپنے گھروں کو جا کے سو گئے, صبح اٹھے ہیں تو یہ باغ تیار تھا جو کہ 1450 سال باوجود ابھی بھی قائم و دائم ہے, اور تا قیامت انشاءاللہ یہ قائم دائم رہے گا, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہاتھ سے ہی گٹھلیاں لگی ہوئی ہیں جو کہ ختم ہونے والی